بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد فقط قال سبحانه وتعالى قل لا اسالكم عليه اجرا الا المودة في القربى صلوات پڑھے محمد وال محمد محمد ایک مرتبہ اس طرح صلوات پڑھیں جس طرح صلوات کی شان بلند ہے بآواز بلند صلوات پڑھیں محمد و آل محمد و آل محمد و اجل فرج دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے اور جس مقصد زندگی کی خاطر یہ مجالس رکھی جاتی ہیں خدا ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابیاں نصیب فرما دے۔ قرآن مجید کی بہت ہی مشہور اور معروف آیت کہ جس میں ارشاد ہوا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ، اے حبیب کہہ دیجئے کہ ہمیں کوئی اجر نہیں چاہیے، بس اگر کچھ چاہیے تو مودۃ فی القربۃ چاہیے۔ اکثر شیعوں پر ایک اعتراض کیا جاتا ہے کہ شیعہ مجلسیں بہت کرواتے ہیں، ولادت ہو تو پھر مجلس، شہادت ہو تو پھر مجلس، کسی کا انتقال ہو جائے تو پھر مجلس، نظر کریں اس کے نتیجے میں پھر مجلس۔ تو اب ان مجلسوں سے یقیناً آپ کو خوشی بھی ہوتی ہے، یہ متاع خلد بھی ہے اور خیرات علم بھی ہے، لیکن دشمن اس چیز سے پریشان بھی ہے، اور بعض اوقات جو لوگ آپ کی حفاظت پہ مامور ہوتے ہیں تھوڑی پریشانی ان کو بھی ہوتی ہے کہ 10 دن کے لیے کوئی پروگرام ہو، 20 دن کے لیے ہو، لیکن ان کے تو ڈیلی بیسس پہ پروگرامس ہیں۔ تو اس کا کوئی لوجیکل جواب بھی تو ہونا چاہیے کہ بھائی اتنی مجلسیں کرواتے کیوں ہیں؟ تو علماء فرماتے ہیں جب تک آپ کے پاس قرآنی جواب نہیں ہے آپ مسلمان کو مطمئن نہیں کر سکتے۔ ایک مرتبہ یہ ہے کوئی آپ سے پوچھتا ہے آپ کہاں جا رہے ہو، آپ جواب دیتے ہیں کہ بھائی ہم مجلس میں جا رہے ہیں، دوسرا جواب علمی جواب ہے اور قرآنی جواب ہے۔ کہ علماء فرماتے ہیں آج کے بعد اگر کوئی پوچھے کہاں جا رہے ہو یہ مت کہو کہ مجلس میں جا رہا ہوں، یہ بولا کرو میں اجر رسالت کو ادا کرنے جا رہا ہوں۔ مجلس مجلس نہیں ہے بلکہ یہ کیا ہے، اجر رسالت ہے۔ کہ آج اگر ہم سجدے کر رہے ہیں یہ کس کا احسان ہے؟ مصطفیٰ کا احسان ہے۔ آج اگر ایک مسلمان کو طہارت اور نجاست کی پہچان ہے یہ کس کا احسان ہے؟ مصطفیٰ کا احسان ہے۔ آج ڈگریاں حاصل کرنے کے بعد انگریز کو طہارت اور نجاست کی تمیز نہیں ہے، اور ایک مسلمان کچھ نہ بھی پڑھا ہوا ہو کم از کم اسے اتنا پتہ ہوتا ہے کہ نجاست کیا ہوتی ہے، طہارت کیا ہوتی ہے۔ وہ ظاہر کو پاک کرتا ہے، مسلمان ظاہر کو بھی پاک کرتا ہے اور اپنے باطن کو بھی پاک کرتا ہے۔ یہ تمیز کس نے سکھائی ہے کہ طاہر کیا ہوتا ہے اور نجس کیا ہوتا ہے؟ کہ سیدہ کا خطبہ جب آپ پڑھیں گے بی بی انہی نکات کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ عرب وہ وقت یاد کرو کہ مکے کی گلیوں کے گڑھوں میں کھڑا ہوا نجس پانی تم پیا کرتے تھے، کس نے تجھے بتایا؟ یہ میرا بابا تھا جس نے بتایا کہ طہارت کیا ہوتی ہے اور نجاست کیا ہوتی ہے۔ عرب کو یہ تمیز نہیں تھی کہ حلال نکاح کیا ہوتا ہے اور حرام نکاح کیا ہوتا ہے۔ وہ عرب جو اپنی جاہلیت میں اپنی سوتیلی ماؤں سے نکاح کیا کرتے تھے، کہ کس نے تجھے بتایا کہ حلال رشتہ اور حرام رشتے کی تمیز کیا ہوتی ہے؟ مہینوں مہینوں گزر جاتے تھے، صفائی کا تصور عرب میں پایا نہیں جاتا تھا۔ یعنی تاریخ عرب پہ اور عرب جاہلی پہ اگر مجلسیں پڑھی جائیں تو بڑی معلومات لوگوں کے وجود میں آ سکتی ہے کہ مہینوں مہینوں گزر جائیں عرب نہاتا نہیں تھا۔ یہ تصور کہ شیعہ مثلا پاؤں کا مسا کرتے ہیں اور ہمارے دوسرے برادران پاؤں کو دھوتے ہیں، اس کا بھی ایک مضبوط ریلیشن ہے عرب کی تاریخ سے۔ قرآن بھی کہتا ہے کہ اپنے سر کو مسا کرو اور پاؤں کو مسا کرو، تو ایک سوال پیدا ہوتا ہے یہ لوگ دھوتے کیوں ہیں؟ ایک فقہی مسئلہ بھی ہے لیکن اس کا ایک عنصر تاریخ سے بھی ملتا ہے کہ وہ عرب جو مہینوں مہینوں نہاتا نہیں، نبی نے صرف پاکیزگی کا درس نہیں دیا، یعنی جو مہینے میں نہ نہائے
रसूल अकरम ने उन्हें दिन में 5 मरतबा वुजू का पाबंद बना दिया।